इस
दरअसल यकीनी दिया छुपाए बगैर तो कुछ तक नहीं हो सकता। मेरा इरफान रब्बी करीम का इरफान मनसब ले रिसालत पर ईमान लाने के बगैर जात मुस्तफा पर ईमान कायम करने के बगैर खुदा पर ईमान कायम नहीं रह सकता। देखिए जब अल्लाह रब की रहमत कर तो दस्तियाब बंदों को हर नबी ने आकर अल्लाह को हदानियत दस्तियाब किया। यही मकसद है सर हम प्यार भेजने का, वो आकर दुनिया वालों को बताएं कि रब्बे कायनात उसका कोई साथी कोई साक्षी नहीं है। जब अल्लाह रब्बे वहदानियत बताना चाहते उस वक्त भी मुस्तफा करवाया अल्लाह। मेरे महबूब तू फरमाए नहीं, तू मुझे बता कि मैं एक हूं। जब तू बताएगा तेरी जुबान से सुनकर ये तुझे एक मानेंगे, मैं इनका एक मानना मान जाऊंगा। जब ये तुमसे तेरी पाक जुबान से सुनकर तुझे एक मानेंगे, मैं इनका एक मानना मान जाऊंगा। अगर ये तुझसे मुंह मोड़ कर तुझे एक मानते रहे, सौ बार भी बात करते रहे, मैं इनका एक मानना कभी नहीं मानूंगा। फरमा दे इनको मैं एक मुकद्दरा से इसी तरह यहां के नाम बनाया कुल बिफौदल जब ये तेरी मीठी मीठी जुबान को सुनकर तेरी निशाने से इकरार करके तेरी बात मानकर अल्लाह के फजल पर अल्लाह के रहमत की मिलने पर कुछ ना मनाएंगे, मैंने वो अजर वो ऐसी नेमत एक वजह से भी उसम से है और दूसरी वजह से भी उसम से है। अल्लाह मैं है और तू फरमा दे कुल बिफ़ज़लिल्लाह तू फरमा दे जब इनको अल्लाह तरफ से फजल और रहमत मिले तो थोड़े खुशियाँ मना रहे कहा कि इनका खुशियाँ मनाना सुन्नत खुदा भी हो जाए सुन्नत मुस्तफा भी हो जाए। जब तू फरमाएगा तेरे फरमान को किसी मेरा फरमान होगा, जब ये दोनों फरमान सुनकर अमल करेंगे ये सुन्नत खुदा भी पा देंगे सुन्नत मुस्तफा भी तो मैं कुल बिफ़ज़लिल्लाह रहमत ऐ महबूब फरमा दे जब मैंने अल्लाह की तरफ से फजल मिले रहमत मिले ये क्या करें फल के तरफ बोलो कुछ क्या होना। अब यहाँ दो लक्ष्य है फजल और रहमत दरमियान के अंदर हरफ वाव हरफ आतफ है। इस वाव का तकाशा ये है इस कमा खबर मालूम बगैर हो जाए इस कमा बार मालूम हो जाए पता चला फजल और है रहमत और है। फजल से जात और जात मुराद है रहमत से और जात मुराद है। किस तरह कहें क्या शायद आया शायद और अमर यहाँ बहुत दफन आया और अमर पता चला शायद की जात और है अमन की जात और इसकी दरमियान के अंदर बहुत बताया जा रहा है ताकि दोनों के अंदर दरवाजा का पता चलता है। यहाँ भी ये पता चलता है कि फजल से मुराद और साथ है रहमत से मुराद और साथ है। आगे आप सभी सारे का खुद बिफा देता है और रहमत के लिए सभी सारे का सारे के इसमें इशारा इसमें इशारा है इसके मुशावर नए दो चीजें बन रही हैं फजल और रहमत दोनों ये दोनों तरफ जोड़ रहा है। अगर फजल से जात और मुराद होती रस्म से जात और मुराद होती फिर इशारा सारे का सारे का बस ये गलत पता था कि ये दोनों जहां लाने लफ्ज जाने का नहीं बोला बल्कि जाने का बोला ये बोलकर बता दिया कि फजल और नहीं रहमत और नहीं जो फजल है वही रहमत है जो रहमत है वही फजल है। या रसूल अल्लाह तहकीर
محمد کی ذات اقدس ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. نبی پاک فضل کی اس زمانے میں آئے وہ تمام جن لوگوں میں آئے وہ لوگ فضیلت پا گئے, جس شہر میں آئے وہ شہر فضیلت پا گیا, جس امت کو ملی وہ امت فضیلت پا گئی, جو کلام ملا وہ کلام فضیلت پا گیا. یہ خدا کا فضل ہے, جہاں جہاں کر دی گئے حضرت مسیح دے گئے, جو کلام شہر میں آئے وہ شہر فضیلت پا گیا, جن لوگوں میں آئے وہ لوگ فضیلت پا گئے, جو ان کے قریب ہوئے وہ قریب ہونے کی وجہ سے فضیلت پا گئے. دوسرا صدیق نہیں ہو سکتا, دوسرا فاروق نہیں ہو سکتا, دوسرا عثمان نہیں ہو سکتا, دوسرا حیدر ہی کر رہا. سب نے مصر رہے تھے, مصر کی سنگت میں مصر ہو گئے. یہ ہے فضیلت مصطفیٰ, ذالک فضل اللہ, قل فضل اللہ. فضل سے مراد ذات مصطفیٰ ہے, اس طرح رحمت سے مراد بھی ذات مصطفیٰ ہے. رحمت للعالمین, تمام رحموں کی اصل ذات مصطفیٰ ہے. قل بفضل اللہ ورحمتہ فبذلک. اب یہاں کلام کی شرط پورا ہو سکتا ہے. قل بفضل اللہ ورحمتہ فبذلک, جب انہیں فضل ملے رحمت درمیان کے اندر فوی زیادہ کا اضافہ کیوں کیا تھا, اس کی بھی وجہ فرماتے ہیں, اگر فوی زیادہ کا ہوتا تو یہ وہم ہو سکتا تھا, یہ خیال ہو سکتا تھا کہ انسان کو اللہ نے صحت بھی دے رکھی ہے, انسان کو اللہ نے خوشحالی عطا فرما رکھی ہے, مال و دولت دے رکھا ہے, اولاد سے نواز رکھا ہے, دوست احباب سے نواز رکھا ہے, وہ ساری عزتیں دے رکھی ہیں, ان سب چیزوں کے پانی کی وجہ سے وہ خوشیاں منا رہا ہے, خوشیاں منا سکتا ہے. کسی دنیا سیوت چلی, بڑی مدد ملی, دولت ملی, اولاد ملی, دوست ملے, عصمتیں ملی, عہدے ملے, ان پر وہ خوشی منا رہا ہے, منا سکتا ہے. اب یہ سارے قبول کر ان سب کا گلا ان سب پر رد کر دیا. فرمایا اور چیزوں پر خوشیاں منانا تمہاری طبیعت کا تقاضا ہو سکتا ہے, اور چیزوں پر اور نعمتوں کے حصول پر خوشیاں منانا تمہاری طبیعتوں کا تقاضا ہو سکتا ہے, لیکن وہ تقاضا اس آیت میں نہیں ہو سکتا. اس آیت کا تقاضا یہی ہے, جب تم کو میرا محبوب ملے, جب تمہیں رب کی فضل الجلال, رب کی اولاد, جو اللہ تعالیٰ کا فضل تمہارے درمیان مصطفیٰ کی
زیادہ دماغ سعادت ہو گئی ہے. فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں سب خوشیاں منا تمہیں چاہیے تم خدا کی بارگاہ میں نوافل ادا کرو کہ اور کوئی نعمت ملے, کوئی نعمت ملے, کوئی عزت ملے, کوئی خوشی ملے خدا کی بارگاہ میں چھوٹے رہو. اس کی بات عید ملتا ہے نہ کہ اور بچوں سے تم اپنا مال خرچ کرو اور بعد کے اندر سب کا خراب کرو اور بعد سب کا خراب کرو جہاں جی ہو سکتا فرمایا اس لیے نہیں فرمایا کہ باقی جتنی نعمتیں ہیں باقی جتنی نعمتیں وہ ملے ٹھیک ہے وہ تمہیں ملے ان پر تم اپنے مال کو خرچ کرو صدقہ خیرات بھی کرو نمازیں بھی ادا کرو نوافل بھی ادا کرو اور روزے بھی رکھو لیکن اب تو صرف نعمت نہیں ہوئی اب تو میں نے تو اپنا معبود کی تمام نعمت کا سر میں نے تمہیں اپنا معبود دے دیا ہے. معبود دی نہیں جاتے اعتراض رکھے جاتے ہیں میں نے اپنا معبود دے دیا. اب تو عام نعمت نہیں ملی اب تو تمام نعمتوں کا سر چشمہ ملا ہے محبوب رب جو خدا مل گیا ہے سب سے بڑی نعمت ہے. اس لیے جو سب سے بڑی نعمت ملی اس پر سب سے بڑے کر خوشی کا اظہار ہونا چاہیے. اس نعمت کے اصول پر سب سے بڑے کر خوشی کا اظہار ہونا چاہیے. جب محبوب ملے نمازیں بھی ادا کرو نوافل بھی ادا کرو سجدے رہتے
بلکہ خوشی کا ایسا اظہار کرو تاکہ دیکھنے والے دیکھ کر سمجھ جائیں کہ امتی اپنے نبی کی آمد کا دن منا رہا خدا کو اب جشن مطلوب ہے. میں نے تمہیں معلوم دیا ایسا جشن سے جاؤ اپنی گلی بوجھوں کو سجاؤ اپنے بازاروں کو سجاؤ اپنے گھروں کو سجاؤ راتوں کے اندر لیٹن کرو کوچ میں لگاؤ تاکہ رات رات اندر تمہارے گھر تمہارے شہر بک کر بن جائے دن کے پکڑ جھنڈے لگاؤ جھنڈیاں لگاؤ تاکہ تمہارے شہر کا ماحول پر مور بن جائے گلی بوجھ میں گھوم کر کے نارے بی بی آمنہ کے پھول اللہ ہی اللہ کے ہر طرف نعرے لگاؤ جشن کا سماں پیدا ہو جائے. میں کہیں بھی رات بھی کرو جلسے بھی کرو جلوس بھی سجاؤ ذکر مصطفیٰ بھی کرو اپنے گھروں کو بھی سجاؤ اپنے جسموں کو سجاؤ اپنے جسموں کو عطر سے مہکاؤ اپنے چہرے کو خوشی سے لہلہاتے رہو اپنے اولادوں کو نبی پاک آمد کی خوشی کا درس دو. ایسا جشن قائم ہو جائے ہر طرف خوشی کی لہر بن جائے دیکھنے والے دیکھ کر لہری محبت کو کھل جائے جو جلنے والے ہیں مزید جل جائے. ایسا جشن قائم کرو خوشیاں مناؤ اپنے شہر کو بک کا ایک دور بنا دو تاکہ پتہ چلے امت ہی اپنے مصطفیٰ کی آمد کا دن منا رہا ہے دن منا رہا ہے. یہی خدا کو مطلوب ہے. فرمایا ہوا خیر مما یجمعون یہ تو خوشی مناتے ہو دیدار کی استقبال کرتے ہو یہ بہت بہتر ہے اس چیز سے جو تم جمع انسان جمع کیا کرتا ہے دنیا کے لحاظ کے انسان دنیا کا مال جمع کرتا ہے آخرت کے لحاظ سے انسان اعمال سارے جمع کرتا ہے یہ تو پوری دنیا کو منانا فرمایا دونوں سے خوشی منانا بہتر تم نے جو دنیا کا مال جمع کیا اگر وہ صحیح راستے پر خرچ نہیں ہوا وہ مال تمہارے لیے وبا کی جان بن جائے گا. وہ مال تمہارے لیے وبا کی جان بول رہا ہوں. دیکھا کہ میراج کو چلتا پر خوشی منانا صرف وبا کی جان نہیں یہ حفظ ایمان ہے. دنیا کا مال اگر برے راستے پر خرچ ہوا وہ تمہارے لیے پچھو اردو میں انسان بن جائیں گے. لیکن جو تم نبی پاک کی چاہ کے آپ دن بناتے ہو میراج مصطفیٰ بناتے ہو یہ ہر حال میں خیر و برکت کا حاصل کرنے والا ہے. فرمایا ہمارے صالح کے لحاظ سے بھی یہ میراج بنانا اس کا مقام بہتر ہے. ہمارے صالح انسان جو اکٹھے کرتا ذخیرہ کرتا ہے نماز کا ثواب حج کا ثواب روزوں کا ثواب قرآن کے قرآن کا ثواب درود پاک کا ثواب کلمہ طیبہ کا ثواب جو ثواب ہیں جو اکٹھا کرتا ہے انسان ان سب سے یہ میلاد منانا یہ بہتر ہے. سبحان اللہ وہ جو چیزیں ملی ہیں اس کی میلاد ہی قسم کا دور دے رہے ہیں وہ جو نتے تو کچھ بھی نتا وہ جو نہ تھے تو کچھ بھی نہ تھا وہ جو نہ ہو کچھ بھی نہ ہو جان ہے جہان کی جان ہے تو جہان ہے بے شک آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا وہ جس کو میرے ایمان میں ایمان کو کیا رسمان میں قرآن بھی تب ہاتھ آیا جب دل نے یہ دور خدا بنایا فرمایا وہ ان سب سے بہتر میلاد مصطفیٰ منانا ہے. اگر تمہارے دل کے اندر محبت مصطفیٰ ہے محبت مصطفیٰ کے اندر ڈوب کر تم ذکر مصطفیٰ کرو گے میلاد مصطفیٰ کرو گے یہ میلاد مصطفیٰ منانا سب سے بڑھ جائے گا اس مصطفیٰ. اللہ تعالیٰ آپ کی یہ محفل اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آپ نے یہ جو جلوس سجایا شہروں شہر کے اندر گلی کچوں میں چل کر مدھر کے مصطفیٰ کی دور و دیوار کو گھر والوں کو اپنے دوستوں کو شہر والوں کو سنائے. اللہ تعالیٰ کے یہ کاوش
سب کیا جانا رہا ہوں سب کو کیا مصطفیٰ اللہ تعالیٰ ہم سب پر کرم فرمائے. نبی علیہ السلام کی صدقے سے ہمیں نبی پاک کی عظیم طریقے پر چلنے کی نبی عطا فرمائے. صرف زبانی محبت پر اور بلکہ عملی محبت اللہ پاک نے عطا فرمائے. نبی پاک کے طریقے پر نبی کرم فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو پکا نمازی بنا دے, پکا نمازی بنا دے, قرآن کریم کی قوت عطا فرمائے, قرآن پڑھنے کی سمجھنے کی عمل کرنے کا عطا فرمائے, اور وقت کے بعد اللہ ہم سب کو دیدار مصطفیٰ کا. آمین.